Hello everyone, I hope you are feeling very well. उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। जैसे कि आप लोगों को पता है कि मैंने वर्ल्ड की मोस्ट फेमस पर्सनालिटीज़ की सीरीज़ स्टार्ट की है, जिसमें आज मैं जिसे रिव्यू करने जा रहा हूँ। जिसे आप लोगों को पता है कि नेपोलियन बोनापार्टे का मैंने पहला पार्ट उसकी बायोग्राफी को पहले ही पहला पार्ट आप लोगों को ऑलरेडी रिव्यू किया था। अभी उसका सेकंड पार्ट है। पहले पार्ट में हमने क्या देखा था कि उसका बचपन कैसे गुजरा, उसके जो है ना सोल्जर यंग सोल्जर किस तरह गुजरा, और उसकी उसकी जो काम थे कारनामे थे वो क्या थे, वो सारा मैंने पहले पार्ट में कवर किया था। अभी इस पार्ट में हम कवर करेंगे कौन कौन सी जंग में इसने लड़ा, और कौन कौन सी इससे जो मिस्टेक्स हुई उनकी वजह से इसको जो है ना कुछ शिकस्त हार का सामना होना पड़ा। और ये ब्रिटिश के साथ इसका इतना बड़ा कॉन्फ्लिक्ट क्या था और इसका ड्रीम क्या था वो देखेंगे हम। लेट्स गो। नेपोलियन की एम्पायर 1812 में आप लोग देख सकते हो कि किस तरह नेपोलियन की जो एम्पायर है कितनी बड़ी थी। आप लोग देख सकते हो कि ये यहाँ से इजिप्ट की तरफ जा रहा था और वहाँ से रशिया पर इसने हमला किया था, और स्पेन पर भी इसने कब्जा कर लिया था। ये सारा प्रॉपर ये जो है ना फ्रेंच ने इसने नेपोलियन बोनापार्टे ने ये सारा कवर किया हुआ था इसने। और यहाँ तक ये इसका ये ख्वाब था कि मैं ब्रिटिश जो है ना ब्रिटिश उस टाइम जो है ना सब कॉन्टिनेंट पर उसका कवर सारा कंट्रोल था। इसकी वजह से इसने जी इजिप्ट पर जब हमला किया तो इजिप्ट पर हमले करने के बाद मिस्र पर जब इसने हमला किया तो उसके दौरान वहाँ पर टीपू सुल्तान थे, और टीपू सुल्तान ने इसको कहा था, इसके हेल्प करने के लिए इसने कहा था कि जैसे मैं इजिप्ट पर हमला उसको कन्क्वर करके उसके बाद मैं आपकी तरफ बढ़ूँगा और उसके बाद मैं ब्रिटिश को भी ख़त्म करूँगा। इसका यही ख्वाब था कि मैं ब्रिटिश को भी ख़त्म करके यहाँ पर मेरी अपनी सल्तनत हो। और नेपोलियन की वजह से जो अमेरिका को भी आज़ादी मिली उसकी वजह भी यही थी। फिर आगे बढ़ते हैं। नेशनलिज्म ब्लिसिंग एंड कर्स। ठीक है, कौमों की कौम परस्ती क्या थी, उनकी नेमतें क्या थी और उन पर लानतें हुई जो किस तरह, वो हम सारा देखेंगे। नेपोलियन ने जब नेशनलिज्म पर शुरू किया, ठीक है, पॉलिसीज बनाई कि नेशनलिज्म कौम परस्ती पर जो है ना वो हाई लेवल पर थे उस टाइम, जो कौम परस्ती थे उसकी वजह से। बट द इन एरिया डिफीट एनी कंक्वर बाय द फ्रांस as a strong feeling of the heart towards the Napoleon crosses, the people began to join together in one fight against the France. ठीक है, यही कौम परस्ती की वजह से जब जो है ना लोग जो फ्रांस के एक साथ होकर उनके साथ नस्ल कशी के खिलाफ की वजह से वो एक साथ होकर फ्रांस के साथ लड़ने की कोशिश की। अभी आते हैं नेपोलियन से जो तीन बड़े मिस्टेक्स हुए जिसकी वजह से वो गलतियां हुई जिनकी वजह से नेपोलियन को ये अपने जिसकी वजह से उसे बहुत बड़ा जो है ना लॉस हुआ, बहुत बड़ा उसे नुकसान हुआ। वो था द कॉन्टिनेंटल सिस्टम, बर आज़मी सिस्टम, जो ठीक है बर आज़मी निज़ाम सिस्टम का था। ठीक है, उसके बाद पेनिनसुलर वार, मतलब ये जजीरा नुमा वार थी उस पर, और इन्वेंशन ऑफ रशिया, जब इसने इन्वेस्ट किया रशिया पर हमला किया। एंड ये तीन बड़े मिस्टेक्स थे जिसकी वजह से नेपोलियन को हार का सामना हुआ और ब्रिटिश को हरा नहीं सका। अभी आते हैं द कॉन्टिनेंटल सिस्टम। इसका बर आज़मी निज़ाम किस तरह था। सबसे पहले नेपोलियन क्या करना चाहता था, निवेला ब्रॉटेड जो है ना ट्रेड करना चाहता था किसके साथ, ब्रिटिश के साथ, क्योंकि रॉयल जो है ना नेवेला नेवी ट्रेड जो है इसकी बड़ी सबसे बड़ी ब्रिटिश की थी, उसको ये डिस्ट्रॉय करना चाह रहा था जब इजिप्ट की तरफ जाना। मगर इसने क्या किया, ये ब्रिटिश के साथ मिलकर ट्रेड करना चाह रहा था, ट्रेडिंग विद द रेस्ट ऑफ यूरोप। ठीक है,
یہ یورپ کے ساتھ ٹریڈ کرنا. اس کے بعد مینی نیشنز اگنور اینڈ برٹش واز ایبل ٹو پس تھرو دا ٹو مینی ہالز. اس کے بعد کئی قوموں نے اس کو نظر انداز کیا اور یہ ہے نا اس کی وجہ اس کو یہ قابل نہیں سمجھا کہ وہ برٹش کے ساتھ اپنے تعلقات کو اچھے طریقے سے بزنس کر سکے. اس کے بعد اس نے جو ہے نا ریوریج بدلا لینا برٹش سے بدلا لینے کے لیے انگریزوں سے اس نے بلاک تیار کیے، جس کی وجہ سے فرانس کی اکانومی وچ ہیڈ ٹو فرانس اکانومی، کیونکہ فرانس کی اکانومی کو اچھا خاصا دھچکا لگا. پھر آگے بڑھتے ہیں دا پینسلر وار. یہ جزیرہ نما وار تھی جو آپ لوگ دیکھ سکتے ہو، جو کہ یہ ہے نا بیسیکلی کس کے درمیان تھی؟ فرانس اور اسپین کے درمیان. فرانس نے کس پر اٹیک کیا؟ اسپین پر اٹیک کیا. آپ لوگ یہ دیکھ سکتے ہو اس میں میپ میں، یہ دیکھو فرانس سے یہ اسپین پر اٹیک کیا. یہ بھی ایک نظر انداز کیا گیا برانز، یہ بھی کانٹیننٹل سسٹم تھا. اور یہ تقریباً وار جو 6 ایئر تک چلی اسپین اور فرانس کے درمیان. لیکن اسپین نے ایک گوریلا وار کی ٹیکنیکس کو یوز کرتے ہوئے اس نے جو ہے نا اچھا خاصا نقصان پہنچایا فرینچ ملٹری کو. فرانس کی ملٹری کو اس نے اچھا خاصا نقصان پہنچایا، جانی اور مالی طور پر بہت میسو لیول پر اس کو لاس پہنچایا. پھر آگے بڑھتے ہیں. اس نے جب انوینشن آف رشیا 1812 پر 1812 میں جب اس نے رشیا پر حملہ کیا، اس کی ویلڈ ریزن یہ تھی کہ وہ گریٹ ٹریڈ برٹش، کیونکہ اس کی جو ہے نا وہ زیادہ کا ٹریڈ کس سے کرتا تھا؟ وہ برٹش کے ساتھ. اس ٹائم برٹش بہت طاقتور تھا، ٹھیک ہے. اور اس کا بھی یہی خواب تھا کہ وہ برٹش کو کیا کرے، برٹش پر حملہ کر کے اس کو روکنے کی کوشش کرے. اس کے بعد رشیا کے جو ٹراپس تھے ان لوگوں نے کیا، مسکو جو ان کا تھا وہ ایوری تھنگ از ڈن ٹو اسکواڈ ارتھ پالیسیز. اس لوگوں نے ارتھ پالیسی کے تحت اس نے سب کچھ وہ جلا دیا، اور یہاں تک کہ لیونگ نتھنگ فار دا فرینچ، کچھ بھی نہیں چھوڑا فرینچ والوں کے لیے. ایوری ریسیونگ سرنڈر فرام دا رشیا سائزرز. کئی لوگوں نے ان لوگوں نے کیا کیا، سلنڈر کیا رشیا کے دوران. اور نیپولین ڈیسائیڈ ٹو ریٹریٹ ان ونٹر. اس کے بعد نیپولین نے یہی ڈیسائیڈ کیا کہ سردیوں کی وجہ سے اسے واپس ہونا پڑے گا. لیکن یہاں تک کہ اس کی 6,000 جو فرینچ ٹراپس تھے، ان کی فوجی تھے، ان میں سے 6 لاکھ ان کی جو ہے نا 6 لاکھ جو فرینچ فوجی تھے، اور اس کے بعد جو ہے نا 5,90,000 لوگ فوڈ نہ ہونے کی وجہ سے مر گئے، نہ پانی ہونے کی وجہ سے، کیونکہ ونٹر آ چکا تھا. اس کی وجہ سے نیپولین کو بہت بڑا جھٹکا لگا، جس کی وجہ سے رشیا نے اس کو اور برٹش کو بہت بڑا فائدہ ہوا. رشیا نے اس کی کمر توڑ دی اور نیپولین نے واپس اختیار کیا. اس کی تقریباً 5,90,000 فوج اپنی فریزنگ ٹو ڈیتھ، مطلب ان کے لیے کھانے یا ان کی پانی کی وجہ سے، زیادہ سردی کی وجہ سے بھی ان کی جو ہے نا ڈیتھ ہو گئی. پھر آگے بڑھتے ہیں. ایکسل ٹو ایلیبلا. ایلیبا کیا تھا؟ اس کے بعد اس نے کیا کیا، اس نے فورس گریٹلی ویکڈ اینڈ نیپولین از ڈیفیٹ بائی دا کمبائنڈ برٹش. اس نے کیا کیا، گریٹلی ایک ویک اپنی جو کمزور فورس تھی اس نے پھر سے ایک ساتھ کر کے جو برٹش کو ہے نا، برٹش، رشیا اینڈ پریشین فورس، یہ ایک ساتھ ہو کر ان لوگوں نے فرانس پر حملہ کیا. ان لوگوں نے ایک الائنس بنا کر، اتحاد بنا کر، پھر سے مشترکہ ہو کر اس کی کمزور جو فورس تھی لیبیا پر، اس پر حملہ کر کے اس کو بھی
فرانس کی جو فوج ہے اس کو بہت زیادہ کمزور بنا دیا تھا، اور اس کے بعد اس کو ایک آئس لینڈ کے طور پر اس کو وہاں پر 1815 میں میڈیٹرین سی پر اس کو ایز اے جلا وطن کے طور پر چھوڑا گیا، وہاں پر اس کو جانا پڑا۔ اس کے بعد نپولین کے 100 days، نپولین کے 100 دن، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس نے after the years of Elbe، اس نے کیا کیا، نپولین نے تقریباً اس کی جو چھوٹی آرمی تھی اس کے پھر سے اس نے اسکیپ بیک ٹو دا فرانس۔ جب وہ فرانس آیا، ہی ونس اگین بیکیم اے ایمپر، اور پھر اس نے دوبارہ اپنا جو ہے نا نظام سنبھالا، پھر سے ایک بادشاہ بن گیا۔ اس کے بعد ہی اٹیمپٹ ٹو اسٹرینتھ ہز آرمی، پھر اس نے اپنی آرمی کو ایک اسٹرینتھ دی، پاور دی۔ دا فرینچ ویلکم ہز ریٹرن، اور فرانس کے لوگوں نے اس کو پھر سے دوبارہ ویلکم کیا۔ اصل میں یہ 100 days کے بعد اس نے کیا کیا، ٹھیک ہے، اس نے اس کی جو آرمی تھی اس نے پھر سے رائز کیا، اس نے اپنا چھینا جو ہے نا ان سے۔ اس کے بعد اس نے اپنی امپائر سنبھالی، اس کے بعد یہ بادشاہ بن گئے، اور یہاں تک یہ بات پہنچی کہ فرینچ جب یہ واپس آئے اور اس کو ویلکم کیا گیا اپنی قوم نے۔ اس کے بعد نپولین کے لاسٹ اسٹینڈ کیا تھے وہ دیکھیں گے، ٹھیک ہے۔ اس نپولین نے اپنی جو فنشنگ کیا گڈس برٹش پریشنس میٹ نپولین واٹر لو کو، اس نے یہ جنگ تھی جس کے دوران اس کو بہت بڑا پلیجیمس کے طور پر اینڈ ہز ان ایکسپیرینس آرمی ڈیفیٹ، اور یہاں تک کہ ان کو ایک ان ایکسپیرینس آرمی نے بھی شکست دی۔ اس کے بعد ایکسلڈ فار دا گڈ اسٹیون ہیلن اینڈ آئس لینڈ ایٹ دا ساؤتھ اٹلانٹک، ٹھیک ہے۔ ایک اسٹیون ہیلینا ایک آئس لینڈ تھا، وہاں پر جا کر ساؤتھ اٹلانٹک میں جا کر اس کے لاسٹ اسٹینڈ تھے۔ واٹر لوپ کی وجہ بھی یہی تھی کیونکہ برٹش اور پریشینس اور رشیا نے مل کر اس پر واٹر لوپ کی وجہ سے اس کو نپولین کو ہروایا، اور انیکسپیرینس کی وجہ سے اس کو ہارنا پڑا۔ اس کے بعد نپولین کی ڈیتھ کس طرح، تقریباً آفٹر 6 years on اسٹیون ہیلینا تقریباً 6 سال کے بعد اسٹیون ہیلینا نپولین کی جو موت ہوئی وہ تقریباً اسٹمچ کینسر کی وجہ سے ہوئی۔ 1821 میں اس نے کیا کیا، اس کو جو ہے نا اسٹمچ کینسر کی وجہ سے اس کی موت واقع ہوئی، اور مچ کنٹروورسی سراؤنڈنگ ہز ڈیتھ، مطلب اس کی جو ہے نا بہت زیادہ کنٹروورسی چلتی ہے کہ اس کو جو ہے نا انگریزوں نے جو ہے نا برطانیہ میں ہیو ٹو پوائزن ٹو ہم، جو ہے نا اس کو جو کسی بھی طریقے سے انگریزوں نے اس کو زہر دے دیا، پوائزن دیا، اس کی وجہ سے اس کی موت واقع ہوگی۔ مگر کچھ یہ کہتے ہیں کہ اس کو اسٹمچ کینسر کی وجہ سے ہوا، اس کی وجہ سے، کیونکہ یہ خاندانی بیماری تھی کہ اس کے باپ کو بھی یہی اسٹمچ کینسر ہوا۔ ابھی آتے ہیں نپولین کی لیگیسی کیا تھی نپولین کی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ناؤ ایز ون آف دا گریٹ ملٹری لیڈر فار آل ٹائم، یہ ایک بہت گریٹ عظیم ملٹری لیڈر تھا تمام ٹائم کے لیے۔ نیشنلزم تھرو آؤٹ دا یورپ واز ٹو آفٹر دا ہز ریجن، اس کی جو قوموں پر جو پرستی کی یورپ کے، اس نے ڈیورنگ دا آفٹر ہز ریجن، اپنے ریجن کے لیے، علاقے کے لیے بہت مشہور تھی۔
कांग्रेस ऑफ वेना 1815 ने इसने क्या किया कि फिंगर आउट टू द क्रिएट पीस बिटवीन द नेशंस। कौम परस्ती लोगों जो कौम लोग थे उन कौमों में किस तरह अमन कायम किया जाए, कांग्रेस ऑफ द वेना के तौर पर 1815 में ये इसने कोशिश की। उसके बाद आफ्टर डिफीट इज यूरोप एक्सपीरियंस रिलेटिव द पीस बिटवीन द नेशंस 100 ईयर्स अंटिल वर्ल्ड वार वन। ठीक है, उसके बाद वर्ल्ड वार वन में जो है ना अंटिल तकरीबन इसको 100 डेज लगे, तो पीस हुई अन एक्सपीरियंस, तो इसको बहुत ज़्यादा शिकस्त हुई। नेपोलियन जो कि इसके पास लीडरशिप की वजह से, अपनी हिम्मत की वजह से और इसकी वजह से इसने बहुत बड़ा नाम कमाया, और यहाँ तक का इसका यही ख्वाब था कि मैं ब्रिटिश को अपने कदमों के नीचे रौंद दूँ, उसे भी मैं शिकस्त दूँ, उसे भी डिफीट दूँ, मगर ये इसका ख्वाब ही ख्वाब रहा। ब्रिटिश ने रशिया, क्रिश्चियंस और किसी बहुत सी मुल्क के साथ मिलकर इसको नेपोलियन को जो है ना तबाह कर दिया। नेपोलियन बहुत कमज़ोर हो गया। और आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा मेरा वीडियो। अगर आप लोगों को कोई इंक्वायरी हो या इस टॉपिक के रिलेटेड, इस बायोग्राफी के रिलेटेड आप लोगों का कोई क्वेश्चन हो, वो कमेंट बॉक्स में लाजमी डालें, और लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वाचिंग लर्नर क्लब्स।